सबक में आप सीखेंगे वाव या गैर मलफूज, यानी वो वाव और या जो लिखने में तो आए और पढ़ने में ना आए। ऐसे वाव को वाव या गैर मलफूज भी कहते हैं और वाव मादूला भी कहते हैं। जो वाव और या लिखने में आए पढ़ने में ना आए, ऐसे वाव और या को वाव और या मादूला भी कहते हैं। इसका कुछ उसूल है। उसूल ये है कि वाव कभी तो ये खा के बाद आता है और कभी अलिफ लाम से पहले आता है। कभी ये खा के बाद आएगा और कभी अलिफ लाम के बाद आएगा। जब खा के बाद आता है तो अगर इस वाव के बाद, जब ये खा के बाद आए तो अगर इस वाव के बाद अलिफ साकिन है तो उसकी आवाज यानी वाव की आवाज अलिफ की आवाज में मखलूत होकर निकलेगी। वाव की आवाज अलिफ की आवाज से मखलूत करके निकालेंगे। पढ़ेंगे इसको ख्वाब, ख्वाब, यानी वाव की भी बू आ जाए और अलिफ भी। ख्वाजा, ख्वाब, ख्वाजा। और अगर इसके बाद अलिफ के अलावा यानी वाव के बाद अलिफ के अलावा कोई और हर्फ आ रहा है, यहां देखिए इस ख्वाब में वाव के बाद अलिफ है, अगर इस वाव के बाद अलिफ के अलावा कोई और हर्फ आ जाए तो फिर वाव बिल्कुल भी नहीं पढ़ जाने का। पढ़ने में वाव की जरा बराबर भी बू नहीं आएगी। जैसे अलिफ के बाद वाव, यानी कि देखे कैसा आएगा, जैसे कि खुद, यहां पर खाव पेश हो दाल साकिन लिखा हुआ है, ऐसे खुश, लेकिन वाव बिल्कुल नहीं पढ़ जाएगा, ये पढ़ जाएगा खुद, खुश। तो ये तो वाव का उसूल रहा। इसी तरीके से या के बारे में भी जान लेना चाहिए। देखिए एक उसूल और समझें। अगर वाव साकिन के बाद अलिफ लाम आए, वाव साकिन के बाद अलिफ लाम आए तो इस सूरत में भी वाव लिखा तो जाएगा मगर पढ़ा नहीं जाएगा। जैसे उलुल अज़्म, अबुल आस, जुन्नून। देखिए इनमें देखिए अब तक तीन बात आ गई। पहली बात आई वाव के बाद अगर अलिफ आ रहा है, वाव के बाद यानी खा के बाद वाव है, वाव के बाद अलिफ आ रहा है, तो जब वाव के बाद अलिफ आए तो वाव की आवाज को अलिफ की आवाज में मिलाकर मखलूत करके पढ़ेंगे। जैसे हमने बताया था पीछे खुद, जैसे ख्वाब, ख्वाजा। और अगर वाव के बाद अलिफ के अलावा कुछ और हर्फ है तो फिर पढ़ेंगे खुद, खुश वाली मिसाल चलेगी। अब दूसरी बात आई, हमने बताया था कि वाव ये वाव कभी खा के बाद आता है, कभी अलिफ लाम से पहले आता है। तो इन मिसालों में यहां जो बता रहे दूसरी बात, यहां वाव ये अलिफ लाम से पहले है। ये लाम, ये अलिफ और ये लाम, इससे पहले ये वाव है। तो कि वाव कभी अलिफ लाम से, वाव साकिन होता है, अलिफ लाम से पहले आए तो देखिए वाव यहां पर भी पढ़ा नहीं जाएगा बल्कि लिखने में आएगा। आपने देखिए जैसे उलुल अज़्म, अबुल आस, वाव बिल्कुल नहीं पढ़ा जा रहा है। ऐसे जुन्नून। वाव मादूला की तरह, वाव मादूला की तरह या भी है। जैसे वाव मादूला होता है ऐसे ही या मादूला भी है। या भी कभी लिखने में आती है मगर पढ़ने में नहीं आती, या कभी लिखने में आती है पढ़ने में नहीं आती। इस सिलसिले में ये बात याद रखनी चाहिए कि अरबी के बाज़ कलिमात जो उर्दू में इस्तेमाल किए जाते हैं उनके आखिर में कभी या लिखी जाती है मगर पढ़ी नहीं जाती। उनके आखिर में कभी या लिखी जाती है मगर पढ़ी नहीं जाती, बल्कि उसके ऊपर खड़ा ज़बर लगाकर अलिफ पढ़ा जाता है। जैसे ईसा, या के ऊपर खड़ा ज़बर लगाया और पढ़ा इसको अलिफ, ईसा। ऐसे ही मूसा। इसी तरीके से अगर या साकिन के बाद, या साकिन के बाद अलिफ लाम आ जाता है, अगर या साकिन के बाद अलिफ लाम आए तो इस सूरत में भी या को लिखा जाएगा मगर पढ़ा नहीं जाएगा। जैसे फिलहाल, फिलफौर। अब तक आपके सामने दो तीन बात आई, हम उसका रिवीजन करते हैं। पहली बात बतलाई हमने वाव मादूला यानी वाव और या। वाव जब खा के बाद आता है, वाव जब खा के बाद आए तो उस खा के बाद आता है और उसके बाद वाव के बाद अलिफ है। खा के बाद आया, वाव के बाद अलिफ है
تو واو اور الف کی آواز کو ملا جلا کے پڑھیں گے. اس کی مثال بتائی ہم نے خواب خواجہ. اور جب واو کے بعد الف نہ ہو, خا کے بعد تو واو استعمال ہو لیکن واو کے بعد الف نہ ہو, تو اس وقت واو بالکل نہیں پڑھا جائے گا نہ بو آنے کی. جیسے خود خوش. دوسری بات بتائی کہ واو کبھی الف لام سے پہلے آتا ہے, ہم نے بتایا تھا واو کبھی یہ الف لام سے پہلے آتا ہے. تو اس کی مثال بتائی, واو پڑھا نہیں جائے گا, لکھنے میں آگا جیسے اولو العزم ابو العاص ذوالنون. اسی طریقے سے اس میں واو نہیں پڑھا جا رہا, ایسی واو معدولہ ہے, اس کو واو معدولہ کہیں گے. ایسی ہی یا ہے, یا کبھی پڑھ لکھی جائے گی لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گی, جب یا کے اوپر پھر اس کے بدلے میں کھڑا زبر لگا دیں گے, جیسے عیسیٰ کی یا, موسیٰ, اور اس کے بدلے میں الف پڑھا جا رہا ہے. ایسے ہی دوسری بات آئی کہ یا کبھی الف لام سے پہلے جب آ جائے, یہ یا جب کبھی الف لام سے پہلے آ جائے تو اس وقت بھی یا لکھی جائے گی لیکن پڑھی نہیں جائے گی, جیسے فی الحال, فی الفور. تو آئیے اس کی پہلے نمبر پر ہم آپ کو تختی کر کے بتلاتے ہیں کہ کس طریقے سے پڑھیں. جیسے ہمیں لکھنا ہے تنخواہ, تو دیکھیے تان سے تن, اس کے ساتھ میں پلس کریں گے خا الف, پھر ملائیں گے اس کے پاس میں کو ہا, تو بنائیے تنخواہ. اصل میں کیا تھا, یہ واو کے ساتھ تنخواہ پہلے تھا, یہاں تک دیکھیے تنخواہ پڑھا کیا جا رہا ہے, لکھا کیا جائے گا تنخواہ, پڑھا جائے گا تنخواہ, لکھا جائے گا تنخواہ, واو پڑھا نہیں جائے گا. ایسے ہی ایک حرف ہے خواہش, دیکھیے خواہ کے ساتھ میں ہاشین ملا دو خواہش. ایسے یہ پڑھنے میں آتا ہے لیکن لکھنے میں کیسا آئے گا یہ خواہش, واو آئے گا, واو کی تھوڑی سی بو نکالیں گے. یہاں وہی پہلا قاعدہ ہے, واو کے بعد خا کے بعد واو ہے, واو کے بعد الف ہے. تو آئیے اب ہم کچھ جملے اس سے ملتے جلتے دیکھ لیتے ہیں. دیکھیے آپ کی کتاب میں خوش, خوشی, خواب, خواجہ, درخواست, خدا نہ خواستہ. ایسے ہی اور جملے دیکھیں, خوش دامن, خیش, یا کی مثال آ گئی, یا پڑھنے میں نہیں آ رہی, خورشید, خوشامد, خامخواہ, خامخواہ, لیکن وہاں بالکل نہیں پڑھا جانے کا, خامخواہ, اولو العزم, ابو العاص, ذوالجلال, ذوالنون, ذوالفقار, ابو الکلام, ادنا, اعلی, مصطفیٰ, مرتضی, فتویٰ. دیکھیے حتی المقدور, یا بالکل نہیں پڑھنے میں آئی, علی الاعلان, علی الحساب, فی الحال, فی الجملہ, فی الفور. دیکھیے جو ہم نے آپ کے سامنے کچھ الفاظ لائے ہیں, ان کے اندر جو ہم نے 3 اصول اوپر بتلائے ہیں کہ واو کے بعد, اگر ہم نے پہلا اصول بتایا تھا کہ واو خا کے بعد آتا ہے, کبھی الف لام سے پہلا آتا ہے. خا کے بعد آئے تو خا کی واو کی آواز اور الف کی آواز مل کے پڑھی جائے گی, جب الف لام سے پہلا آئے تو واو بالکل نہیں پڑھا جائے گا. اس کی مثال آئی تھی اولو العزم وغیرہ. اسی طرح کی ایسے پھر یا کے بارے میں آیا تھا, وہ ساری مثالیں آپ کے سامنے آئیں. اس سے ملتے جلتے آئیے ہم کچھ جملے پڑھ لیتے ہیں تاکہ اور مزید مشق ہو جائے. دیکھیے جملہ آتا ہے, ابو العاص نے آج ایک خواب دیکھا. علم خدا کو خوش کرتا ہے, علم خدا کو خوش کرتا ہے. برخوردار, ادنا اعلی کا ادب کرو. اولو العزمی کے ساتھ علم حاصل کرو, اولو العزمی کے ساتھ علم حاصل کرو. اپنی خواہش پر مت چلو, خدا تمہیں خوش رکھے. دیکھیے اگر یہ مثال آپ غور سے دیکھیں گے تو خدا, جیسے خدا کو علم, خدا کو خوش, دیکھیے خوش پیسی مثال آ گئی. ایسی ادنا اعلی کی مثال آئی جو یا کے اوپر ہے کھڑا زبر آیا ہے. اولو العزم کی مثال آئی آپ کے سامنے, ایسی خواہش, اپنی خواہش, خواہش نہیں خواہش, خوش. تو یہ اس طرح کے اردو کے اندر بہت سارے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں. اس لیے اس
تختی کو، اس سبق کو بہت غور سے سن کر اس کے اوپر عمل کریں اور اس کی مشق کریں تاکہ ہمیں صحیح بات معلوم ہو جائے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں اور چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ ہمارا حوصلہ بڑھے۔